बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अभी जो इजराइल के यहूदी लोग फिलिस्तीन के मुसलमानों के ऊपर जिस मस्जिद को लेकर जुल्म ढा रहे हैं, उस मस्जिद अक्सा की पूरी हिस्ट्री यानी कि पूरा इतिहास के बारे में आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इस पूरी दुनिया की सबसे पहली मस्जिद अल हराम और दूसरी मस्जिद अल अक्सा यानी कि बैतुल मुक़द्दस है। जैसा कि किताब सही बुखारी जिल्द नंबर 2 में हजरत अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि मैंने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जमीन पर सबसे पहली कौन सी मस्जिद बनाई गई? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिद अल हराम। अबू ज़र रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने फिर पूछा, उसके बाद? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मस्जिद अल अक्सा। मैंने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दोनों मस्जिदों में कितने सालों का फासला है, यानी कि कितने सालों का गैप है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल का। तो इससे मालूम हुआ कि मस्जिद अल हराम को बनाने के ठीक 40 साल बाद मस्जिद अल अक्सा यानी बैतुल मुक़द्दस को भी बनाया गया। लेकिन बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अल अक्सा को सबसे पहले किसने बनाया, ये जानना आसान नहीं होगा, क्योंकि इस बारे में बहुत सारी अलग अलग रिवायतें मिलती है। किसी रिवायत के हिसाब से सबसे पहले फरिश्तों ने बनाया, और किसी रिवायत के हिसाब से सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, नूह अलैहिस्सलाम ने, याकूब अलैहिस्सलाम ने, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। इस तरह की बहुत सारी रिवायतें मिलती है। अब सबसे पहले बनाने की सही रिवायत कौन सी है, ये अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। खैर दोस्तों, हम बात करेंगे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बनाने के बारे में कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसको किस तरह जिन्नातों से बनवाया था। लेकिन ये जानने से पहले आपको यरूशलेम यानी कि बैतुल मुक़द्दस शहर के बारे में जानना होगा। तो चलिए जानते हैं यरूशलेम यानी कि बैतुल मुक़द्दस शहर के बारे में। तो बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अल अक्सा जो इस दुनिया के सबसे पुराने शहरों में एक शहर है, जो यरूशलेम में मौजूद है। इसका पूरा इतिहास, इसकी पूरी हिस्ट्री आसानी से आप इस वीडियो में समझ पाएंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को आधा अधूरा ना देखें, पूरा जरूर देखें, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए, अच्छी तरह से आपको मालूम हो जाए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हाँ तो दोस्तों, इस शहर को गौर से देखिए, जिसको आज लोग बैतुल मुक़द्दस या फिर यरूशलेम के नाम से भी जानते हैं, जिसको इस दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक जाना जाता है। अगर दुनिया के इतिहास में ये दावा किया जाए कि लोगों की सबसे ज्यादा जानें इसी शहर के लिए गई है, तो ये कहना भी बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि इतिहास में जितनी ज्यादा जंगें इस शहर को पाने के लिए लड़ी जा चुकी है, इतनी ज्यादा जंगें शायद ही किसी और शहर के लिए लड़ी गई हों। और दोस्तों, इस शहर के बारे में ये भी मशहूर है कि इस शहर का हर हिस्सा, हर जगह पाको साफ, पवित्र और मुक़द्दस है। और इस शहर को इस दुनिया के तीनों ही इब्राहिमी धर्मों के लोग, जैसे कि यहूदी, ईसाई और मुसलमान भी हद से ज्यादा मुक़द्दस यानी पवित्र मानते हैं। और दोस्तों, यहूदी धर्म के हिसाब से हमारी दुनिया की शुरुआत इसी शहर से हुई थी। यहाँ तक कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उनके वालिद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुर्बान करने की तैयारी भी इसी शहर से शुरू की थी। और इसी शहर में वो दीवार भी मौजूद है जिसको यहूदी लोग सबसे ज्यादा पवित्र मानते हैं। ये वही दीवार है जो वेस्टर्न वॉल या दीवार गिरिया के नाम से भी मशहूर है। ये दीवार उसी हैकल सुलेमानी का बचा हुआ हिस्सा है कि जिसको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हजारों साल पहले जिन्नातों से बनवाया था, जिसकी पूरी डिटेल हम आपको आगे बताएंगे। और अगर ईसाइयों की बात करें तो इनका ये मानना है कि इसी शहर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी हुई थी, और उनको सूली चढ़ाने की साजिश भी इसी शहर में की गई थी। और ईसाइयों का सबसे खास चर्च भी यही मौजूद है। और दोस्तों, अगर मुसलमानों की बात की जाए तो अल अक्सा नाम की वो मस्जिद, जिसको इस्लाम धर्म में तीसरा सबसे पवित्र जगह माना जाता है, यानी मक्का मदीना के बाद मुसलमान अगर सबसे ज्यादा वैल्यू अगर किसी जगह को देते हैं
تو وہ یہی جگہ ہے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے لیے یہ شہر سب سے پہلا قبلہ ہے، کیونکہ کعبے سے پہلے مسلمان اسی شہر کی طرف منہ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے۔ مسلمانوں کے حساب سے جب آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج کے سفر میں گئے تھے تو اسی شہر کے مسجد الاقصیٰ کے اندر پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے سبھی نبیوں نے نماز پڑھی تھی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ ساتھ بہت سارے نبیوں اور بزرگوں کی قبریں بھی یہیں پر موجود ہے، جس سے اس شہر کا مرتبہ یعنی کہ اس شہر کا ویلیو اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ شاید اسی وجہ سے اس شہر کو پانے کے لیے بیتے اتہاس میں مسلمان اور عیسائیوں کے بیچ جنگیں ہوتی رہتی ہے، اور ان کی یہ جنگیں صرف 15 یا 20 سال تک ہی نہیں چلی بلکہ کئی سالوں تک چلتی آئی، اور آج کے زمانے میں بھی اس شہر کو پانے کے لیے یہ جنگ ہو رہی ہے۔ لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ ابھی کے اس زمانے میں اس شہر کے لیے مسلمانوں سے جنگ کرنے والے عیسائی نہیں بلکہ یہودی لوگ ہیں۔ خیر دوستو، اب جانتے ہیں اس شہر کے اتہاس کے بارے میں کہ آخر اس شہر کی شروعات کیسے ہوئی، اور آج کے زمانے میں یہ شہر جس حالت میں ہے اس حالت میں اس کو کس نے پہنچایا۔ دراصل دوستوں، جانکاروں کی مانیں تو یہ بات پوری طرح سے کلیئر ہو چکی ہے، یعنی صاف ہو چکی ہے کہ آج سے لگ بھگ 7000 سال پہلے بھی اس شہر میں انسان آباد تھے، جس کی وجہ سے اس شہر کو اب دنیا کے سب سے پرانے شہروں میں سے ایک شہر مانا جاتا ہے۔ درج کی گئی ہسٹری کے حساب سے دیکھا جائے تو اس شہر کو سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام نے حاصل کیا تھا، وہی داؤد علیہ السلام کہ جن کو یہودی اور عیسائی دھرم کے لوگ ڈیوڈ کہتے ہیں۔ داؤد علیہ السلام نے اس شہر کو حاصل کرنے کے بعد اس کو اپنی سلطنت کی راجدھانی بنایا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس علاقے پر لگ بھگ 33 سال تک راج کیا تھا۔ ان کے بعد ان کی یہ حکومت ان کے بیٹے یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس چلی گئی تھی۔ وہی سلیمان علیہ السلام جن کو یوروپ میں سولومون کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے ہی اس ہیکل سلیمانی نام کی مشہور بلڈنگ کو بھی جناتوں سے بنوایا تھا، جس کے اندر تابوت سکینہ کو رکھا گیا تھا۔ تابوت سکینہ ایک ایسا صندوق یعنی کہ ایک ایسا بکسا ہوا کرتا تھا جو حد سے زیادہ خاص ہوا کرتا تھا۔ اس صندوق کے اندر پرانے گزرے ہوئے بہت سارے مشہور نبیوں کے تبرکات ہوا کرتے تھے، جیسے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی لاٹھی، حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ خیر، حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتقال فرمانے کے کئی سال بعد یہودیوں کی سب سے بڑی بربادی اس وقت شروع ہوئی جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لگ بھگ 600 سال پہلے بابل کے رہنے والے ایک ظالم بادشاہ جس کا نام بخت نصر تھا، اس کی یہودیوں سے بہت ہی سخت دشمنی تھی۔ بس اسی دشمنی کے چلتے اس نے ان لوگوں پر یروشلم شہر میں ایسا حملہ کیا کہ اس شہر کو پوری طرح سے تباہ و برباد کر دیا، اور مشہور ہیکل سلیمانی کو بھی پوری طرح سے گرا دیا، جس کے اندر موجود تابوت سکینہ کہاں غائب ہو گئی اس کا پتہ آج تک نہ چل سکا۔ ہیکل سلیمانی کے گرنے کے بعد بس ایک دیوار ہی بچ گئی جہاں جا کر آج یہ یہودی روتے ہیں، اور جس کو ویسٹرن وال یا دیوار گریا کہتے ہیں۔ خیر دوستو، اس حملے کے بعد جب ہزاروں یہودی مارے گئے تو اس سے کہیں زیادہ یہودیوں کو اس بادشاہ نے غلام بھی بنایا، اور غلام بنا کر اپنے ساتھ اپنے علاقے یعنی بابل لے کر چلا گیا، اور اس کے کچھ سالوں کے بعد ہی یعنی 539 عیسیٰ پورو میں ہی سائرس دی گریٹ نام کے ایک یونانی رحم دل بادشاہ نے اس شہر بابل پر ہی حملہ کر دیا، جس بابل شہر کے بادشاہ نے یہودیوں کو تباہ و برباد کیا تھا اور غلام بھی بنایا تھا۔ خیر، سائرس دی گریٹ نے بابل شہر کو حاصل بھی کیا، اور ان یہودیوں کو جن کو ظالم بادشاہ بخت نصر نے غلام بنایا تھا، ان سبھی غلام یہودیوں کو بھی آزاد کروایا اور ان کو اپنے وطن جانے کی بھی اجازت دے دی۔ یہ لوگ نہ صرف اپنے وطن واپس آئے بلکہ انہوں نے سائرس دی گریٹ کی مدد سے اس مشہور عمارت ہیکل سلیمانی کو بھی پھر سے بنوا لیا۔ مگر وقت بیتتا گیا اور پھر سن 70 عیسوی کے زمانے میں دنیا کی سب سے طاقتور سلطنت یعنی رومن سلطنت نے یروشلم شہر پر حملہ کر دیا۔ رومن شہنشاہ ٹائٹس جب اس شہر میں گھسا
تو اس کی فوج نے اس پورے شہر میں آگ لگا دی، ساتھ ہی ساتھ ہیکل سلیمانی نام کی اس عمارت کو بھی پوری طرح سے برباد کر دیا۔ اور جیسے جیسے وقت بیتتا گیا ویسے ویسے یہودیوں کا رومن سلطنت کے انڈر میں رہنا اور بھی زیادہ مشکل ہونے لگا۔ پھر جب 135 عیسوی میں یہودیوں نے رومی سلطنت کے خلاف بغاوت کرنے کی کوشش کی تو رومی فوج نے بغاوت کے جرم میں اس پورے شہر میں ہل چلا کر اس کو پوری طرح سے ویران کر دیا تھا۔ شہر میں رہنے والے ایک ایک یہودی کو بازار میں لے جا کر غلام بنا کر بیچ دیا۔ اتنا ہی نہیں دوستوں، رومی لوگوں کو یہودیوں سے اتنی زیادہ نفرت تھی کہ جس کی وجہ سے رومی لوگوں نے یہودیوں کی اس خاص جگہ جہاں ہیکل سلیمانی ہوا کرتی تھی وہاں کوڑا اور گندگی ڈالنا شروع کر دی، اور یہ مشہور شہر صرف 100 یا 200 سالوں تک نہیں بلکہ کئی صدیوں تک ویران رہی۔ اور پھر آخر کار 638 عیسوی میں مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ یعنی حضرت عمر نے اس شہر کو رومن سلطنت سے جیت لیا تھا۔ اس کے بعد لگاتار ایک لمبے وقت تک یہ شہر مسلمانوں کے ہی انڈر میں رہا، مگر شروع سے ہی عیسائی فوجیں بھی اس شہر کو پانے کی کوشش کرتی رہتی تھی۔ لاکھ کوششوں کے باوجود بھی عیسائی فوجیں مسلمانوں سے اس کو دوبارہ حاصل نہیں کر پائی تھی، مگر پھر بعد میں جب مسلمانوں کی اندرونی لڑائیوں کی وجہ سے ہی مسلمانوں کے خلافت یعنی خلافت عباسیہ کمزور پڑ گئی تھی تو 1099 میں ہی عیسائی فوج یروشلم شہر کو ایک بار پھر سے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی، مگر اس شہر کو ابھی عیسائیوں کے ہاتھ لگے ہوئے کچھ ہی سال گزر پائے تھے کہ مسلم دنیا میں ایک نیا نام ابھر کر آ گیا تھا، اور یہ نام تھا صلاح الدین ایوبی۔ وہی صلاح الدین ایوبی جس نے بچپن سے ہی اس بات کی قسم کھا کر رکھی تھی کہ وہ ہر حال میں عیسائیوں سے اس شہر کو دوبارہ حاصل کر کے رہے گا۔ یہی وجہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے شروع سے ہی اس شہر کو حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی تھی، اور آخر کار 1187 میں یعنی 100 سال سے پہلے ہی ایک بار پھر سے یہ شہر مسلمانوں کے انڈر میں آ گیا تھا، یعنی صلاح الدین ایوبی نے اس شہر کو فتح کر لیا تھا۔ اس کے بعد بھی دوستوں اس شہر کو پانے کے لیے عیسائیوں اور مسلمانوں کے بیچ کئی جنگیں لڑی گئی، مگر لاکھ کوششوں کے باوجود بھی عیسائی لوگ دوبارہ اس شہر کو مسلمانوں سے نہیں چھین سکے، اور اگلے لگ بھگ 600 سے 700 سالوں تک لگاتار یہ شہر مسلمانوں کے انڈر میں رہا۔ آپ کو بتا دیں کہ پھر 1517 عیسوی میں اس شہر کو سلطنت عثمانیہ کے طاقتور سلطانوں میں سے ایک سلطان یعنی سلیم اول نے فتح کر کے اپنی سلطنت میں ملا لیا تھا، اور پھر 1517 سے لے کر 1917 تک یہ شہر سلطنت عثمانیہ کے حصہ رہا تھا۔ اس پورے دور میں سلطنت عثمانیہ نے اس شہر کو بڑی تیزی کے ساتھ ڈیولپ کیا، یعنی کہ بہت ہی تیزی کے ساتھ وکست کیا تھا۔ اس شہر کے اگل بگل دیواریں بنوائی، روڈ ڈلوائے، ڈاک کا سسٹم بنوایا۔ اس کے علاوہ 1892 میں ریلوے لائن بھی بچھا دی گئی تھی۔ ویسے تو دوستوں سلطنت عثمانیہ کے زمانے میں ہی یہودیوں نے یہاں پر آ کر اپنی ایک الگ ریاست بنانے کی پلاننگ شروع کر دی تھی، مگر سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان جن کو عبدالحمید ثانی کے نام سے جانا جاتا ہے وہ اس چیز کو بڑی اچھی طرح سے سمجھ گئے تھے، اسی لیے ان کے دور میں یہودی لاکھ کوششوں کے باوجود بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو پائے تھے، اور انہوں نے ان سبھی سازشوں کا بڑی ہی ہوشیاری کے ساتھ مقابلہ کیا تھا۔ مگر دوستوں عبدالحمید ثانی کے بعد سلطنت عثمانیہ حد سے زیادہ کمزور پڑ گئی، اور 1917 میں آخر کار برٹش ایمپائر نے سلطنت عثمانیہ کے اس حصے پر یعنی فلسطین پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد لگ بھگ اگلے 3 دہائیوں تک یہ پورا علاقہ برٹش ایمپائر کے ہی انڈر میں رہا، اور یہی وہ دور تھا جس میں دنیا بھر کے یہودیوں کو الگ الگ علاقوں سے بلا کر فلسطین میں جمع کرنا شروع کر دیا تھا۔ سب سے پہلے 1947 میں یونائٹڈ نیشن کی طرف سے اس بنٹوارے کو منظوری دے دی گئی، جس کے حساب سے آدھا فلسطین یہودیوں کو دیا جانا تھا جبکہ آدھا فلسطینیوں کو، اور اس کے بعد آخر کار 1948 میں اسرائیل دیش کا اعلان بھی کروا دیا گیا۔ اس اعلان کے ساتھ ہی نہ صرف فلسطین کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے بلکہ ساتھ ہی ساتھ یروشلم شہر کو بھی 2 ٹکڑوں میں بانٹ دیا گیا۔ دوسری طرف جب باقی بچے ہوئے عرب دیشوں نے دیکھا کہ ان کے ساتھ دھوکہ دھڑی کرتے ہوئے فلسطین کو 2 حصوں میں بانٹ دیا گیا ہے تو انہوں نے اس فیصلے کو روکنے کی بھرپور کوشش کی اور اسرائیل کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا،
मगर जाहिर है इजराइल के साथ यूरोपियन मदद होने की वजह से अरब देश इस जंग को जीत ना सके। और वहीं दूसरी तरफ इजराइल ने 1967 की जंग में बाकी बचे हुए यरूशलेम के दूसरे हिस्से पर भी कब्जा कर लिया। आपको बता दें कि 1947 में यूनाइटेड नेशन की तरफ से किए गए बंटवारे की वजह से आज भी दुनिया के लगभग सभी देश इजराइल के पूरे यरूशलेम शहर पर कब्जे को गलत मानते हैं। मगर उसके बावजूद भी इजराइल देश ने न सिर्फ पूरे यरूशलेम को अपने कंट्रोल में ले रखा है, बल्कि फिलिस्तीन के भी ज्यादातर हिस्से पर कब्जा जमा कर बैठा हुआ है। और प्यारे दोस्तों, आपने आज के इस दौर में देखा और सुना भी होगा कि जैसे ही हमास के तरफ से इजराइल पर हमला हुआ तो सारे के सारे कुफार इजराइल के साथ इकट्ठा होने शुरू हो गए और इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने अमरीकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को फोन करके मदद करने को कहा। जवाब में उसने कहा कि आप किस तरह की मदद चाहते हैं, हम आपको वैसी मदद देंगे और इजराइल के लोगों की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। इस बात से आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि कुफार के दिलों में मुसलमानों के खिलाफ किस तरह से दुश्मनी कूट कूट कर भरी हुई है। और प्यारे दोस्तों, फिलिस्तीन अंबिया इकराम की सरजमीन होने के अलावा मुसलमानों का पहला किबला भी है। प्यारे दोस्तों, अब जरूरत सिर्फ इस बात की है कि सारे मुस्लिम देश एक हो जाएं और यहूदियों की ईंट से ईंट बजा दें, क्योंकि दोस्तों यहूदी ना सिर्फ फिलिस्तीन पर कब्जा करना चाहते हैं, बल्कि वो मस्जिद अक्सा को भी शहीद करके इसकी जगह थर्ड टेम्पल यानी कि हैकले सुलेमानी बनाना चाहते हैं। अब मुसलमानों को कलमाए ला इलाहा के नाते और मस्जिद अल अक्सा के नाते एक होना होगा, क्योंकि जब अहले कुफार एक हो सकते हैं तो मुसलमान क्यों नहीं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे फिलिस्तीनी भाइयों की मदद फरमाए और तमाम उम्मत मुसलमानों को कुफार के खिलाफ, खास करके यहूदियों के खिलाफ जिहाद करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला और इसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्मत मुहम्मदिया की हामियों नासिर हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो प्यारे दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी, इससे आपको क्या जानकारी मिली, क्या सीखने को मिला, आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों, फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।